खुर्रम अम मुआहदे पर अमल दरामद। टल से गाड़ियों का पहला काफिला पारा चनार पहुंच गया। इमदादी सामान लेकर 20 छोटी गाड़ियां पारा चनार पहुंची। बगन मुतासरीन के लिए इमदादी सामान भी बगन लोए खुर्रम पहुंचा दिया गया। बड़े ट्रक रात को पहुंचेंगे। खुर्रम मेन शाहराह पर महदूद आमदोरफ्त का आगाज भी हो गया। सिक्योरिटी फोर्सेस के सख्त हिफाजती इक़दामात, फ़ज़ाई निगरानी भी जारी। मुल्क के अंदर मैक्रो लेवल पर स्टेबिलिटी आई है। ये जो माशी इस्तेहकाम मैक्रो लेवल पे आया है, इसको अब हमने कन्वर्ट करना है इकोनॉमिक ग्रोथ में। हम एक IMF प्रोग्राम के मोड में हैं। हमें IMF की जो कमिटमेंट्स हैं उनको ऑनर करना है। ये किस तरह हो सकता है कि एक हाथ में कशकोल हो और एक हाथ में न्यूक्लियर ताकत हो? ये कभी मिल सकते हैं? मुआशी तरक्की के लिए सबके साथ बैठने को तैयार हूँ। हमारा टैक्स निज़ाम कारोबार चलने नहीं दे रहा, मगर IMF से किए वादे निभाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का स्टॉक मार्केट में तकरीब से खिताब। बोले, पाकिस्तान की मईशत दोबारा अपने पांव पर खड़ी हो रही है। हमारा हदफ मुआशी नमू है। उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम से मुआशी तरक्की और समाजी खुशहाली मिलेगी। कराची मुल्क की मईशत में रीढ़ की हैसियत रखता है। सरमायाकार पाकिस्तान की तरक्की में कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म का कराची पोर्ट ट्रस्ट पर कायम साउथ एशिया पाकिस्तान टर्मिनल का दौरा। आज खान साहब ने कहा है कि जो हमारे मुतालबात है वो बेशक आप इन राइटिंग दे दे। तो एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के टेबल पे वो जो मुतालबात है हमारे वो हम इन राइटिंग दे देंगे। और इस मरतबा खान साहब ने ये भी कंसेशन की है कि मुलाकात कमेटी की नहीं भी होती तो एक मीटिंग हम कर लेते हैं, लेकिन अगर आइंदा नहीं होता तो फिर दोबारा देखेंगे। बानी PTI ने मुज़ाकराती कमेटी को हुकूमत से मुज़ाकरात जारी रखने की हिदायत की। बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, 2 मुतालबात तहरीरी तौर पर हुकूमती कमेटी को देने का कहा। बानी PTI ने कहा, मुज़ाकरात के लिए तीसरी नशिस्त जरूर होनी चाहिए। इसके बाद कमेटी की मुलाकात ना कराई गई तो मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे। स्पीकर का किरदार मुज़ाकरात में सहूलतकारी है, बानी से मुलाकात कराना नहीं। स्पीकर ऑफिस का अय्याज सादिक पर PTI की तनकीद पर रद्द-ए-अमल। ज़राए स्पीकर ऑफिस के मुताबिक अपोजिशन लीडर उमर अयूब और शेख वकास अकरम ने स्पीकर को कोई कॉल नहीं की। शेर अफजल मरवत के वॉइस मैसेज का स्पीकर ने जवाब दिया। शेर अफजल मरवत से कहा गया, राना सनाउल्लाह से रब्ता करें। शेर अफजल मरवत की बानी से मुलाकात की दरख्वास्त हुकूमत तक पहुँचा दी गई। PTI का स्पीकर से मोबाइल फ़ोन पर राबता नहीं तो स्पीकर ऑफिस से रजू करें। बानी चेयरमैन से मुलाकात के लिए तहरीक इंसाफ को हुकूमत से ही राब्ता करना होगा। लीमा खान साहबा के दरमियान जो उनकी गुफ्तगू जो हुई है, एहसन खान जो उनके सोशल मीडिया ऑपरेटर हैं, जहां पे उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि बानी PTI को जेल में किसी किस्म की सहूलत की जो है वो बात नहीं की जानी चाहिए, क्योंकि इससे जो है वो हमारा सियासी बयानिया जो है वो कमज़ोर होगा। PTI की पूरी कोशिश है मुल्क में अदम इस्तेहकाम हो। मनसूबाबंदी के तहत हुकूमत के खिलाफ प्रोपोगेंडा किया जा रहा है। राना सनाउल्लाह की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोले, PTI आपस में लड़ने के साथ साथ मुल्क के खिलाफ भी साजिश कर रही है। PTI हमेशा मुल्क मुखालिफ मुहिम चलाती है। झूठ और इंतशार की सियासत PTI का वतीरा है। बानी PTI के इर्द गिर्द लोगों से कुछ भी तवक्को की जा सकती है। अलीमा खान की अली अमीन और शेर अफजल मरवत से मुताल्लिक गुफ्तगू तवज्जो तलब है। मैं आज आपसे ये वादा लेके जाऊंगी, कुछ भी हो जाए आप इस मुल्क के खिलाफ नहीं जाओगे। जो आपको ये कहता है कि अपने मुल्क को जला दो, अपने मुल्क की बिल्डिंग्स इमारतें जला दो, मेट्रो बस को तोड़ दो, घेराव कर लो, एक सूबे को कहता है दूसरे सूबे पे हमला कर दो, वो आपका सगा नहीं है, वो आपका हमदर्द नहीं है। वर्दी फौज की हो या पुलिस की, उसकी इज्जत करो। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सरगोदा यूनिवर्सिटी में होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, जो कहता है जलाओ घेराव करो वो आपका सगा नहीं। किसी के बहकावे में आकर मुल्क का अमन खराब नहीं करना। हसन न्याजी ने वर्दी की तज़हीक की।
اس کو سزا ہوئی اور کریئر تباہ ہو گیا۔ آج اس کے والدین کے دل پر کیا گزر رہی ہوگی۔ اسکالرشپ بلا تفریق میرٹ پر دے رہے ہیں۔ پاکستان ایک امانت ہے اور ہم اس کے امین ہیں۔ 9 سال پہلے جو ایک ہم نے مل کے ایفرٹ کر کے ایک مرجر کا پودا لگایا تھا، آج وہ ایک تناور درخت بن چکا ہے۔ I hope you still recall. You are the business leaders and you have to create an atmosphere where people have confidence in making investment. So this is a very historic place we are today. 9 سال پہلے لگایا تمام اسٹاک مارکیٹیں کے انضمام کا پودا تناور درخت بن چکا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ پاکستان اسٹاک مارکیٹ بلندیوں کی طرف گامزن ہے۔ 2017 میں سیاسی عدم استحکام سے معیشت کا پہیہ رک گیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں IMF معاہدے سے معیشت استحکام کی جانب گامزن ہوئی۔ اسٹاک ایکسچینج کی ترقی ملکی معیشت پر سرمایہ کاروں کے اعتماد کا مظہر۔ سرکاری اخراجات میں کمی کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ وفاقی حکومت کا جو حجم ہے اور اس کا جو خرچہ ہے وہ ہم کیسے نیچے لا رہے ہیں۔ It is all about implementation and execution of the structural reforms. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مندی کی ہیٹرک، کاروباری ہفتے کے تیسرے روز 1900 سے زائد پوائنٹس کی کمی ریکارڈ، سرمایہ کاروں کو 200 ارب روپے کا نقصان، 1 ارب 9 کروڑ حصص کے سودے 32 ارب 46 کروڑ روپے میں طے پائے۔ انٹر بینک میں ڈالر 5 پیسے سستا 278 روپے 72 پیسے کا ہو گیا۔ سونا مزید 1000 روپے مہنگا، 1 تولہ سونا 2,77,000 روپے میں فروخت۔ ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل کا کیس، سپریم کورٹ آئینی بینچ نے وزارت دفاع سے دلائل طلب کر لیے۔ جسٹس جمان مندوخیل نے ریمارکس دیے، بلا شبہ کوئی بھی قانون بنانا پارلیمنٹ کا اختیار ہے، پارلیمنٹ چاہے تو کل قانون بنا دے، ترچھی آنکھ سے دیکھنا جرم ہے۔ کس جرم کا ٹرائل کہاں ہوگا اور وہ عدالت قائم کرنا بھی پارلیمنٹ کا آئینی اختیار ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے وکیل خواجہ حارث کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ لگتا ہے آپ کی تیاری مکمل نہیں۔ جسٹس محمد مظہر علی نے کہا آرٹیکل 233 بنیادی حقوق کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ کل پھر سماعت کرے گا۔ فوجی عدالتوں سے سزا پانے والے سویلینز کو جیل رولز کے مطابق تمام سہولیات دی جا رہی ہیں۔ پنجاب حکومت نے رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دی۔ بتایا گیا قیدیوں کو آفیشل مینیو کے مطابق دن میں 3 بار معیاری کھانا دیا جاتا ہے۔ قیدیوں کو بستر اور کمبل کی سہولتیں بھی میسر ہیں۔ اہل خانہ سے ہر جمعے کو ملاقات ہوتی ہے۔ ملزمان کو آفیشل سیکرٹ ایکٹ دفعہ 3 کے تحت سزا سنائی گئی۔ سپریم کورٹ کی سلیکشن اینڈ پروموشن کمیٹی کی تشکیل 9، جسٹس جمال خان مندوخیل کمیٹی کے سربراہ مقرر۔ رجسٹرار سپریم کورٹ اور ایڈیشنل رجسٹرار ایڈمن کمیٹی کے ممبر ہوں گے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری۔ توشہ خانہ 2 کیس میں گواہ ڈپٹی ڈائریکٹر پروٹوکول طلعت محمود کا بیان ریکارڈ۔ اڈیالہ جیل میں خصوصی عدالت کے جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن نے سماعت کی۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے نیب کے 2 گواہان قیصر محمود اور شفقت کو بیان کے لیے طلب کر لیا۔ کیس کی آئندہ سماعت 10 جنوری کو ہوگی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اشتہاری قرار۔ عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی نااہلی پر احتجاج کے کیس میں الیامین گنڈاپور کو اشتہاری قرار دیا۔ غیر حاضر ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد کے جج طاہر عباس اپرا نے سماعت کی۔ پنجاب اسمبلی میں مبینہ غیر قانونی بھرتیوں اور کک بیکس لینے کا کیس۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لاہی اینٹی کرپشن عدالت لاہور میں پیش نہ ہوئے۔ عدالت نے ریمارکس دیے پرویز لاہی آئندہ سماعت پر پیش نہ ہوئے تو ان کی حد تک کیس کی کارروائی علیحدہ کر دی جائے گی۔
کارکردگی کا مقابلہ نہ کر پانے والے مریم نواز پر کچرا اچھالنے میں لگے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی سیاسی مخالفین پر کڑی تنقید، کہتی ہیں کہ ووٹ کی طاقت سے اقتدار میں آنے والوں کو عوام کی فکر ہوتی ہے۔ چور دروازوں سے اقتدار پر قابض ہونے والے بچوں کے ہاتھ میں پیٹرول بم اور غلیلے تھماتے ہیں۔ شیطانی سوچ والے شخص اور مخصوص جماعت نے نوجوانوں کی برین واشنگ کی۔ 9 مئی اور 26 نومبر کی ناکام بغاوتیں اس کا نتیجہ ہے۔ ملک کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو مافیا اور NRO نہیں ملتے۔ مذاکرات ہونے چاہیے، جتنے بھی اختلافات ہیں آپ کے سیاسی ہوں یا کسی بھی قسم کے ہوں، اس کا حل جو ہے مذاکرات میں ہے۔ خان ان مذاکرات کو آگے بڑھنے نہیں دے گا۔ حکومت اور PTI میں مذاکرات رکے تو نقصان تحریک انصاف کا ہوگا۔ جتنے بھی اختلافات ہوں ان کا حل مذاکرات میں ہی ہے۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی کی میڈیا سے گفتگو، کہا PTI چاہتی ہے ملک میں عدم استحکام ہو، خیبر پختونخوا میں امن و امان کا مسئلہ ہے، PTI حکومت کی اپنی ذمہ داری پر توجہ نہیں۔ بلوچستان کے تعلیمی اداروں میں سیاسی سرگرمیوں پر پابندی عائد۔ پابندی ہائی کورٹ کے احکامات کی روشنی میں لگائی گئی۔ خلاف ورزی کی صورت میں ادارے کے سربراہ کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اسلام آباد میں میڈیا کرکٹ لیگ کا ایونٹ، سنو نیوز کی ٹیم نے ویلا وسٹا کو 77 رن سے ہرا دیا۔ پہلے میچ میں سنو نیوز کی ٹیم نے ویلا وسٹا کے خلاف پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 6 اوورز میں 129 رنز بنائے۔ سنو نیوز کی طرف سے عبد المتین نے ٹورنامنٹ کی پہلی سینچری بنائی، 29 گیندوں پر 14 چھکوں کی مدد سے 109 رنز بنائے۔